أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم درگاہ مبارکہ حضرت آب خلصہ علیہ السلام آپ کا مزار مبارک قصبہ دلاور پور میں ہے جو آزاد کشمیر سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ حضرت شہدولہ گنج دریائی گجرات کے شہر میں ایک مشہور ہستی، ان کی بیٹھک بھی اسی قصبہ دلاور پور میں موجود ہے۔ ایڈوکیٹ زمان کھوکھر نے اپنی کتاب گجرات کی تاریخی شخصیات میں آپ کا ذکر تحریر کیا ہے۔ شمس الدین گلیانوی کی کتاب انوار شمس میں بھی آپ کا ذکر صفحہ نمبر 326 پر ملتا ہے۔ السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا حبیب اللہ، ہو الکل یا اقبال، ہر اقبال یا